الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبالوالدين إحسانا صدق الله مولانا العلي العظيم صلاة وسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے اگر ہو اسی میں کچھ خامی تو سب کچھ نامکمل ہے۔ حضرات محترم، آج کل کا پرفتن دور ایسا ہے کہ ماں باپ کا ادب ختم ہو چکا ہے، اور جنہوں نے ماں باپ کا ادب کیا وہ کم مقام حاصل کر گئے۔ عاشق رسول مجاہد اہل سنت حضرت قبلہ حاجی نذیر احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی اولاد فرما بردار تھی، اور آپ کے زیادہ خدمت گزار جو حاجی منیر احمد صاحب رہ گئے اف تک نہیں کہی، اور آپ کی خدمت بڑھ چڑھ کر کی ہے، اور جو بھی ماں باپ کی خدمت کرتا ہے ماں باپ کی دعا دل سے نکلتی ہے۔ دنیا کے سارے دوست جو ہیں وہ کسی نہ کسی مطلب کے ہوتے ہیں، لیکن ماں باپ جو ہوتے ہیں نا وہ بغیر مطلب کے ہی اولاد کے ساتھ محبت کرتے ہیں۔ اللہ نے ارشاد فرمایا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرو۔ جس نے بھی والدین کے ساتھ اچھا سلوک کیا وہ کامیاب ہو گیا۔ میرے مصطفیٰ کریم رؤوف الرحیم تاجدار مدینہ سرور قلب و سینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں ایک شخص حاضر خدمت ہوا، عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یا رسول اللہ مجھے اجازت دے میں جہاد کے لیے جانا چاہتا ہوں۔ میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تیری ماں زندہ ہے؟ عرض کرنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری ماں زندہ ہے۔ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو اپنی ماں کی خدمت کرتا رہے تیرے لیے جہاد ہو گیا۔ ماں باپ کی خدمت کرنا یہ جہاد سے بھی بڑھ کر ہے۔ سب سے پہلا مرشد بھی ماں باپ ہے۔ اگر ماں باپ راضی نہیں ہے نا تو اگر ساری زندگی پیر کے ساتھ رہ جائے، ساری زندگی عبادت کرتا رہے، تیری عبادت کسی کام کی نہیں ہے۔ عبادت اس وقت کام آئے گی جس وقت ماں باپ بھی راضی ہوں گے، کیونکہ یہ فرض ہے ان کی خدمت کرنا۔ حضور نبی کریم رؤوف الرحیم تاجدار مدینہ سرور قلب و سینہ صلی اللہ علیہ وسلم جلوہ گر ہیں، صحابہ کرام موجود ہیں، اللہ اکبر۔ میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر کسی کا ماں باپ دنیا میں کسی وجہ سے ناراض تھا اور وہ راضی نہیں کر سکا، پھر مرنے کے بعد اس کو خیال آیا میں اپنے ماں باپ کو راضی کرتا، اللہ اکبر۔ میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ جمعت المبارک کے دن اپنی ماں یا اپنے باپ کی قبر پر جاتا رہے، قرآن پڑھ کر ذکر اذکار کر کے ان کی روح کو بخشتا رہے، آنے جانے کی وجہ سے اللہ کریم اس کے باپ یا ماں ناراض ہیں ان کو راضی فرما دے گا۔ لیکن آج کل کی حالت کیا ہے، ماں باپ بوڑھے ہو جاتے ہیں ان کی خدمت چھوڑ دیتے ہیں۔ لیکن میں حاجی منیر احمد صاحب کو بڑی مبارک دیتا ہوں،
हकीकतन हर तरह की खिदमत की है। फरमाया कि जिस तरह माँ जो होती है ना, बच्चा जो होता है वो गंदगी में लतपत होता है, तो वो माँ जो है उससे नफरत नहीं करती। ए बेटा, तुझे भी चाहिए जब माँ बाप का वक्त आए तू भी इसी तरह माँ बाप की खिदमत कर, और तेरे जहन में भी इस तरह का तसव्वुर ना। तो मेरे दोस्तों, बात हकीकत यही है कि माँ बाप की खिदमत करना ये इंसान पर फर्ज है, और हर तरह से माँ बाप की खिदमत करनी चाहिए। अल्लाह ताला की बारगाह अक़दस में दुआ है, मौला हम सबको नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे खिलाफत, नारे गौसिया, उस्तादुल उलमा हजरत किबला मुफ्ती मोहम्मद अब्दुल मजीद खान साहब सईदी।